یکم مئی مزدوروں کا عالمی دن ہے، مگر آج کے دن مزدور جہد مسلسل کی مانند آپ کو کام کرتے نظر آئیں گے، جس میں ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کے لیے آج تک سوائے زبانی جمع خرچ کے کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ عبدالستار انجم رپورٹ کریں گے۔ ہاتھ پاؤں بھی بتاتے ہیں کہ مزدور ہوں میں، ملبوس بھی کہتا ہے کہ مجبور ہوں میں، سارا سال میرا کٹ جاتا ہے گمنامی میں، بس یکم مئی کو لگتا ہے کہ مشہور ہوں میں۔ یکم مئی کو ہر سال شکاگو کے شہیدوں کے نام منسوب کر کے مزدوروں کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ سال ہر سال سے منایا جانے والا یہ دن نہ تو ان کو ان کے حقوق دلا سکا ہے اور نہ ہی ان کو معاشی تحفظ فراہم کر سکا ہے۔ ارباب اختیار نے صرف سیاست کی ہے اور کوئی ایسا عملی قدم نہیں اٹھایا جس سے غریب مزدور کے حقوق کا خیال رکھا جا سکے۔ سخت گرمی میں بھٹوں، فیکٹریوں اور کھیت کھلیانوں میں کام کرنے والے مزدور پیٹ کا دوزخ بھرنے کے لیے اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر اپنے بال بچوں کی کفالت کرتے ہیں۔ میں اب اپنا کام چند دن نہ کروں تو میرے گھر میں کچھ کھانے کو نہیں ملتا۔ یکم مئی کے دن مزدوروں کے نام پر ملک بھر میں چھٹی تو ہو جاتی ہے، مگر حالات کے ہاتھوں مجبور یہ مزدور آج بھی کام کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ان مزدوروں کا کہنا ہے کہ ایک دن بھی ہم چھٹی کر لیں تو ہمارے گھر کا چولہا کیسے جلے گا۔